मौलाना अबुल कलाम आज़ाद हम जहद और हम गीर सलाहियतों के मालिक थे। उनकी सरगर्मियों के मुतादिद मैदान थे और वो हर जगह मुनफरिद मकाम के हामिल थे। वो सहाफ़ी भी थे, अदीब भी और इंशा परदाज भी थे। आलिम दीन थे, मुफस्सिर कुरान थे, मुफक्किर थे, सियासतदान थे और तहरीक आज़ादी के मुमताज़ सिपाही भी थे। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद एक हमजहत शख्सियत के मालिक थे। वो न सिर्फ ये कि एक सहाफ़ी थे, एक लीडर थे, बल्कि उसी के साथ साथ वो एक बड़े अदीब भी थे, एक बड़े थिंकर थे, एक मुस्लिह थे। मौलाना आज़ाद इतना ज़बरदस्त मुदब्बिर, इतना बड़ा स्टेट्समैन, इतना पूरी मतलब ये है कि उस पूरी नस्ल में इस अजीम शख्सियत की मिसाल नहीं मिल सकती आपको। देखिए, जर्नलिज्म और सहाफ़त हो तो मौलाना का कोई जवाब नहीं है। सियासत, जितनी बालिग जहन, जितनी कुशादा नज़र सियासत मौलाना आज़ाद ने की, उस अहद में भी, उसके बाद भी और आज तक नज़ीर है। 1888 में मौलाना पैदा हुए थे और आप देखिए 1903 में, यानी 15 साल की उम्र में मौलाना हिंदुस्तान की एक बहुत बड़ी तहरीक अंजुमन तरक्की उर्दू, जिसके मौलवी अब्दुल हक सदर हुआ करते थे, उसके रुकन हो जाते हैं और अपने गरां कद्र मशवरों से अंजुमन में जा कर के शिरकत करते हैं, उसके एक रुकन की हैसियत से। तो मौलाना आज़ाद एक व्यक्ति नहीं थे, वो अपने आप में एक पूरा युग थे, एक पूरा एरा थे। कभी भी इस देश के दूसरे आम लोगों, जो दूसरे कौम के लोगों थे, उसकी समस्याओं से कभी भी वो अलग नहीं रहे और उनकी यही ताकत थी कि वो आम आदमी की भाषा बोलते थे, आम आदमियों की ज़िंदगी के साथ जुड़े रहते, चाहे हिंदू रहे, मुस्लिम रहे, क्रिश्चन रहे। देश की ताकत को बनाने के लिए उन्होंने हर कौम के प्रति उनका जो दृष्टिकोण था, जिसके चलते हर कौम से उन्हें इज्जत मिली। इसी से पता चलता है कि मौलाना आज़ाद कितने बड़े सेकुलर आदमी थे और उनकी धर्मनिरपेक्षता कितनी मजबूत। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू के शान बशाना होकर अंग्रेज़ों के खिलाफ जंगे आज़ादी में हिस्सा लिया। जहां आज़ादी की लड़ाई में एक सिपाही बनकर काम किया, वहीं दूसरी तरफ कलम की धार से अंग्रेज़ों के दांत खट्टे कर दिए। गांधी जी इनसे इतने मुतासिर थे मौलाना आज़ाद से कि कहा, उन्होंने एक जगह लिखा है कि उनकी देशभक्ति, यानी मौलाना आज़ाद की, उनकी देशभक्ति अपनी जगह बहुत पुख्ता थी और वो इस्लाम के भी बहुत कायल थे। एक तरफ वो देशभक्त थे, देश की भक्ति उनके लिए बड़ी पुख्ता थी, और दूसरी तरफ इस्लाम के भी वो बड़े ज़बरदस्त कायल थे। मौलाना 1920 से गांधी जी से वाबस्ता रहे और जब तक गांधी जी जिंदा रहे मौलाना उनके साथ रहे। मौलाना आज़ाद नेशनल मूवमेंट के बहुत मजबूत पिलर थे, जिन्होंने नेशनल मूवमेंट को एक ऐसा डायरेक्शन दिया जिसकी वजह से सेकुलरिज्म हिंदुस्तान की पॉलिसी की बेडरॉक के तौर पे या फाउंडेशन का एक हिस्सा बन गया और आज तक सेकुलरिज्म हिंदुस्तान में कायम है। मौलाना आज़ाद एक रेवोल्यूशनरी आइडियोलॉजी के तौर पे अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़, उनकी सरकार के ख़िलाफ़ एक आवाज़ बनकर उभरे। हिंदुस्तान की जद्दोजहद आज़ादी की तारीख़ में मौलाना अबुल कलाम आज़ाद वो वाहिद नाम है जिसने बग़ैर किसी किस्म की तफरीक के, हिंदू मुस्लिम की तफरीक के बग़ैर सारे आज़ादी के मतवालों को, आज़ादी के परस्तारों के एक प्लेटफॉर्म पर, एक स्टेज पर लाकर आज़ादी के लिए जद्दोजहद करने की तरगीब दी। उनको उनसे कहा कि तुम फिरंगी शिकंजे से, फिरंगी ग़ुलामी के शिकंजे से ऐसे आज़ाद नहीं हो सकते, तुम्हें मुश्तरका और मिलकर जद्दोजहद करनी पड़ेगी। जंग आज़ादी में जिन लोगों का बहुत नुमायाँ हिस्सा रहा है और जिन्होंने बहुत काम किया, बड़ी कुर्बानियाँ दी हैं, उनमें मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का नाम भी शामिल है। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद उन 3-4 लोगों में हैं जिन्होंने सभी कुछ अपना आज़ादी की जंग में कुर्बान किया, जिनमें गांधी जी, पंडित नेहरू, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, सरदार पटेल, ये लोग शामिल थे। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की सियासी ज़िंदगी का आगाज़ बड़ा अजीब-व-गरीब हुआ। तन्हा वो इस रास्ते पर चले थे, कोई उनके साथ नहीं था और न कोई गाइड था, न किसी ने उसको गाइड किया, न कोई रास्ता दिखाया। खुद ही रास्ता देखा, खुद ही उसके ऊपर चल पड़े। जब वो 1920 में वो गांधी जी के करीब आए तो अहिंसा में उनका यकीन बढ़ना लगा
اور وہ سمجھنے لگے کہ پالیٹکس کے لیے، ہندوستان کو آزاد کرانے کے لیے بندوقیں اور پستولیں اور بموں سے زیادہ ضروری ہماری اپنی تحریک ہے، جد و جہد ہے. جو کریں گے تو ملک آزاد ہوگا. اس سے بم اور پستول سے ہم صرف تباہی مچا سکتے ہیں، اور ایسی تباہی جس میں خود ہندوستانیوں کو زیادہ نقصان ہو. جو رول نیشنل موومنٹ میں مہاتما گاندھی اور نہرو جی کا تھا، وہی رول جو تھا وہ مولانا ابوالکلام آزاد جی کا تھا. اور سب سے بڑی بات یہ تھی کہ جب راشٹریہ آندولن چل رہا تھا اور پیک پر تھا، گاندھی جی نے کوئٹ انڈیا موومنٹ کا جو نعرہ دیا تھا، اس سمے آپ سب کو پتہ ہے کہ انگریز ان سے اتنا گھبراتے تھے، خاص کر کے ان کا جو انٹلیکچول استر تھا، کہ ان کو پکڑ کر کے وہ گجرات میں احمد نگر جیل میں ڈال دیا تھا. مولانا خلافت تحریک میں گاندھی جی کے ساتھ آ گئے. اس وقت تک مولانا ذرا تشدد کی اور مار پیٹ کی سیاست میں حصہ لیتے تھے، اور اسی میں ان کا یقین تھا. مولانا آزاد نیشنل موومنٹ میں سب سے اگرنی کی بھومکا نبھائے کہ سنگھرشوں کے دور میں ہی ایک ساجھی سنسکرتی کا وکاس ہوتا ہے. اور مولانا آزاد نے جس طرح سے آزادی کے دور میں انہوں نے اپنا یوگدان دیا ہے کہ ساجھی سنسکرتی کے سب سے بڑے نمونے کے روپ میں مولانا آزاد آج بھی جانے جائیں گے. خلافت تحریک میں مولانا آزاد کا بہت اہم رول تھا. میرا خیال یہ ہے کہ گاندھی جی کے بعد اگر کسی دو آدمیوں کا کوئی رول تھا تو وہ دو آدمی تھے، مولانا محمد علی اور مولانا ابوالکلام آزاد. مولانا ابوالکلام آزاد گاندھی جی کے ساتھ شہر شہر اور نگر نگر ڈھونڈتے مارے پھرتے تھے اس تحریک کے لیے، اور اس تحریک کے لیے کام کرتے تھے. آزاد ان کے ساتھ تھے. آزاد کو پختہ یقین تھا کہ اگر ہم عوام سے رابطہ قائم کرنا چاہتے ہیں تو اس کا واحد طریقہ یہی ہے کہ ہم جگہ جگہ جائیں، شہروں میں جائیں، چھوٹی چھوٹی سی میٹنگ، کارنر میٹنگز کریں، اور لوگوں کو یقین دلائیں کہ خلافت تحریک جو ہے وہ بڑی اہم ہے. مولانا ابوالکلام آزاد ایک عظیم ادبی شخصیت کے مالک تھے. انہوں نے موضوعات کے برتاؤ میں شخصی نقطہ نظر کو برابر قائم رکھا. وہ ادبی روایت کے سرچشموں سے فیض یاب ہونے کے ساتھ ساتھ جدید سائنسی پیش رفت کے نتیجے میں جدت پسندی کا احترام بھی کرتے تھے. ان کی شخصیت کی تپ و تاب سے ان کی تحریر کا ہر فقرہ روشن ہے. 10 یا 11 سال کی عمر میں مولانا نے نیرنگ علام نام سے ایک بک لانچ کی جس میں ان کی پوئٹریز تھی، اور ان پوئٹریز میں جو ان کے آئیڈیاز تھے وہ ایک بالکل کرانتیکاری آئیڈیاز تھے جو دیش کی کنٹمپرری استھتی تھی اس ٹائم کی. تو اس چیز کو لے کے انہوں نے 10-11 سال کی عمر میں ایسی باتیں لکھی تھی جو ایک بچہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا اس زمانے میں. یہیں سے شروعات ہوئی کہ انہوں نے لکھنا شروع کیا. المصباح ان کا دوسرا سنگرہ آیا جس میں ان کے آرٹیکلز تھے آزادی کو اور فریڈم اسٹرگل کو لے کر کے. جب مولانا جیل میں گئے اور کافی دن تک جیل میں رہے تو وہاں انہوں نے کتاب لکھی ترجمان القرآن، جو قرآن شریف پر بہت اہم ترین کتاب ہے. یعنی دنیا میں اس کی بڑی عزت ہے، اور اس کے میرے خیال سے بے شمار ایڈیشن شائع ہو چکے ہیں. ابھی ساہتیہ اکیڈمی اس کی کتابیں چھاپتی ہیں. مولانا ہندوستان سے نکلنے والے مختلف جو رسائل ہیں، چاہے وہ ادبی ہوں یا خالص صحافتی انداز کے اخبار ہوں، ان سے ان کی شمولیت ہوتی ہے. اور اس میں جا کر کے آپ دیکھیں کہ خدنگ نظر کی ادارت میں شامل ہو جاتے ہیں، اس کے معاون مدیر بن کر کے جو اہم رول ادا کرتے ہیں اس کے ایڈیٹوریل میں. کس طرح کے ایڈیٹوریلز لکھے جانے چاہیے، کس طرح کی خبریں جو ہے اخبار میں چھپنی چاہیے، اور کس طرح سے ان اخباروں کے ذریعے ہندوستانی عوام کو آزادی کے لیے بیدار کیا جا سکتا ہے. ان تمام موضوعات پر مولانا نے ایڈیٹوریلز، مضامین کے ذریعے اس میں شرکت کر کے ایک اہم رول ادا کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. ان کے خطوط غبار خاطر کے نام سے چھپے، کاروان خیال ایک خطوط کا مجموعہ چھپا، اور بہت ساری کتابیں چھپیں. خطوط کی خوبی یہ ہے غبار خاطر کی کہ غالب کے بعد اردو خطوط کی اگر کسی کی غیر معمولی اہمیت ہے تو وہ غبار خاطر کی اور کاروان خیال کی، اور ایک اور کوئی مضمون نقش آزاد کی ہے. یہ تینوں مضمون بڑی اہم رہے. ادبی اور صحافتی سطح پر جب ہم ان کی تحریروں کا مطالعہ کرتے ہیں
تو ہم دیکھتے ہیں کہ اردو نثر کا جو ایک بہترین معیار مولانا نے اپنی تحریروں کے ذریعے، اپنے خطوط کے ذریعے جو پیش کیا ہے، ایک نیا اسلوب جو انہوں نے دیا ہے، وہ ہمارے لیے مشعل راہ کا کام کرتا ہے۔ آج بھی جو ہے ہم جب ان تحریروں کو پڑھتے ہیں تو صرف وہ سیاسی اور سماجی یا علمی سطح پر نہیں، بلکہ پوری زبان کو ایک نئی چاشنی جس طرح سے انہوں نے دینے کی کوشش کی ہے، ایک نیا اسلوب دینے کی جو کوشش کی ہے ادبی سطح پر، یہ بھی ان کا مولانا کا ایک بہت بڑا کارنامہ ہے۔ ان کی جو تخلیقات ہیں وہ اتنی عظیم ہیں، انہوں نے جو ادب تخلیق کیا اور جو زبان، مولانا آزاد کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ان کی تحریریں مشکل ہوتی ہیں، ان میں عربی فارسی الفاظ کا استعمال بہت زیادہ ہوتا ہے، اشعار بہت استعمال کرتے ہیں، لیکن اسی کے ساتھ ساتھ ان کی تحریریں، سادہ تحریریں بھی بہت ہیں جو انہوں نے بہت آسان زبان میں لکھی ہیں۔ غبار خاطری کو دیکھا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ ان کی ایک کتاب ہے ہماری آزادی، اس کی تحریر بھی آسان ہے۔ اسی طرح انہوں نے نہ صرف یہ کہ مشکل اور ادق زبان لکھی بلکہ بہت آسان زبان میں بھی لکھی، یعنی ہر طرح کے نمونے ان کے ہاں ملتے ہیں۔ لیکن اس سے زیادہ اہم ان کے موضوعات ہیں۔ انہوں نے جن موضوعات کو لیا ہے اس میں ادب بھی ہے، ثقافت بھی ہے، اس میں موسیقی بھی ہے اور سیاست بھی ہے۔ مولانا ابوالکلام آزاد کی دیگر خصوصیات اور خوبیاں جو کچھ بھی رہی ہوں، وہ علم عرفاں کی جس بلندی پر پہنچ گئے ہوں، فکر و عمل کی جن منزلوں کو انہوں نے پا لیا ہو، لیکن وہ ایک صحافی کا دل و دماغ لے کر پیدا ہوئے تھے۔ انتہائی زیرک سیاستداں ہونے کے ساتھ ساتھ انتہائی ادبی اور بہت ہی ایسے چھکے ہوئے صحافی تھے جن کی البلاغ اور الہلال کی تحریریں پڑھ پڑھ کے لوگوں نے صحافت سیکھی ہے۔ ہم جیسے صحافت کے جو مبتدی ہیں، جو طالب علم ہیں صحافت میں انہوں نے رسالہ نکالا، صاحب عجیب و غریب ذہن کے آدمی الہلال نکالا، جس میں آزادی کے موومنٹ تھی، ساری جدوجہد کا سلسلہ ہوتا تھا۔ گورنمنٹ نے اس کو بین کر دیا، اور نے بین نہیں کیا بلکہ گورنمنٹ نے اس پر 2000 روپے جرمانہ عائد کیا کسی مضمون کے اوپر۔ مولانا نے وہ 2000 روپے دے دیے۔ پھر کچھ دن کے بعد گورنمنٹ نے پھر 2000 روپے آپ کے 10,000 روپے کا فائن کیا، مولانا نے وہ 10,000 روپے بھی دے دیا۔ حکومت نے جب یہ دیکھا کہ اب یہ کسی صورت سے نہیں مانتے ہیں تو کلکتہ حکومت نے یہ کیا کہ ان کو جلا وطن کر دیا۔ 1912 میں اتنی کم عمری میں اپنے خود اخبار کا اعلان کر دیتے ہیں، الہلال جو ہے وہ کلکتے سے نکالنا شروع کرتے ہیں۔ پترکاریتا کی اگر بات کریں تو بہت زیادہ پربھاؤ پڑا مصطفیٰ کمال پاشا کا، ان کے جو فالوورز تھے ان کا، وہ ٹرکی، ایجپٹ، سیریا، ان جگہوں سے گھومتے ہوئے جب انڈیا پہنچے تو ان کے اوپر مصطفیٰ کمال پاشا کے فالوورز کا ایفیکٹ آ چکا تھا، اور یہاں آ کے انہوں نے ان کے ایفیکٹ سے ہی پربھاوت ہو کر کے الہلال پریس کی استھاپنا کی اور میگزین شروع کی الہلال۔ تو الہلال میں جو برٹش شاشن تھا، ہمارا برٹش حکومت تھی، تو اس کے خلاف چیزیں چھپتی تھیں کہ وہ کیا کر رہے ہیں یہاں پہ بھارت میں، کس طرح سے وہ انڈینز کو ٹارچر کر رہے ہیں اور ان کو کیوں ہٹایا جانا ضروری ہے۔ اور اس کا پرینام یہ ہوا کہ جو برٹش حکومت تھی اس نے الہلال کو بند کرنے کا فیصلہ کیا، اور الہلال کی سرکولیشن 26,000 اس وقت میں پہنچ گئی تھی، اور 26,000 پہنچنے کے بعد بھی جب اس کو بند کرنے کا فیصلہ کیا برٹش حکومت نے، تو بھی چوری چھپے الہلال نکلتا رہا، اس کے پرانے ایڈیشنز بھی چھپتے رہے۔ خیر کسی طرح الہلال ان لوگوں نے بند کروا دیا۔ پھر انہوں نے دوبارہ ایک نیوز پیپر لانچ کیا، البلاغ، تو البلاغ میں بھی جو برٹش حکومت تھی اس کے خلاف ہی باتیں ہوا کرتی تھی۔ مولانا نے جب دیکھا کہ الہلال بند کر دیا تو پھر البلاغ نکالا، البلاغ نام سے ایک رسالہ نکالا، گورنمنٹ نے اس کو بھی بند کرا دیا۔ پھر مولانا نے المصباح نام سے ایک رسالہ شروع سے نکلتا تھا، بالکل وہ نکلتا تھا۔ تو غرض یہ ہے کہ مولانا مانے نہیں، گورنمنٹ ان پر بین لگاتی رہی، ان پر پابندیاں عائد کرتی رہی، انہیں جلا وطن کر دیا، سبھی کچھ کیا، مگر مولانا اپنی حرکت سے باز نہیں آئے، جد و جہد آزادی میں برابر سرگرم رہے۔ انہوں نے اپنے اخبار الہلال اور البلاغ کے ذریعے جنگ آزادی میں جو رول ادا کیا، اس کی تفصیل میں جائیں تو ایک بڑا والیوم تیار ہو جائے گا۔ مولانا آزاد
जैसा जर्नलिस्ट तो आज भी कोई पैदा नहीं हुआ। जहाँ तक उनकी जो गंभीरता थे उनके जर्नलिज्म में, अल हिलाल अखबार जैसा कि बहुत फेमस प्रसिद्ध था, वो निकालते थे और उसके माध्यम से तमाम देश की समस्याओं के बारे में, राष्ट्रीय हित के बारे में, समाज के बारे में, यहाँ तक कि साहित्य के बारे में, मौलाना आज़ाद की राइटिंग जो जर्नलिस्टिक राइटिंग है, आजकल किसी भी सतही लेख को कह दिया जाता है कि ये तो जर्नलिस्टिक राइटिंग है। जर्नलिस्टिक का मतलब बड़ा सतहीपन, लेकिन मौलाना आज़ाद जो कुछ भी लिखते थे, एक तो इतना ज़्यादा अरबी और फ़ारसी के शब्द उसमें इस्तेमाल करते थे, वो एक आम आदमी के लिए समझना तो बहुत मुश्किल होता था। लेकिन जब उसका अर्थ जैसे तैसे जिसको मालूम हो जाता था या कोई बता देता था किसी को, तब उससे उनकी जो पत्रकारिता की जो गंभीरतम जो अभिव्यक्ति थी, उनकी जो भाषा की अभिव्यक्ति थी, जिसमें एक साहित्यिक जो एक्सप्रेशन जो उसमें होता था, वो अपने आप में कमाल का होता था। और वो कोई जर्नलिस्टिक राइटिंग नहीं लगती थी, जैसे लगता था कि साहित्य पर कोई सौंदर्य शास्त्र की राइटिंग हो। इस तरह का मौलाना का वो तो कुछ भी आप देख लीजिए, वो ज़बरदस्त था उस मायने में। उनके जैसा पत्रकार आज तक कोई मेरी निगाह में तो नहीं हुआ। भले ही प्रिंट मीडिया के अलावा इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का इतना बूम हो चुका है, तमाम चीज़ें हैं, लेकिन वो बात किसी अन्य पत्रकार में नहीं है जो मौलाना आज़ाद में थी। जिसमें मौलाना आज़ाद महात्मा गांधी के साथ अहिंसात्मक आंदोलन में वो मौजूद थे और उन्होंने बहुत बड़ा कवरेज, जब उन पर लाठियाँ बरसी और अहिंसात्मक आंदोलन में गया तो खुद उन्होंने कई बातें जर्नलिस्ट के हैसियत से उसने बातों को कहने की कोशिश की और अपने खुद ही उन्होंने कई जगह लिखने की कोशिश की। और जर्नलिज्म तो आज़ादी के आंदोलन का एक प्रमुख स्तंभ था, क्योंकि आज़ादी के दौर में महान जर्नलिस्ट उस आज़ादी के दौर में हुए, उनमें मौलाना आज़ाद ने हमेशा जर्नलिस्टों के साथ मिलकर काम किया। इतना ही नहीं, खुद अपने से भी कई प्रसंगों पर अपने से जो उन्होंने लिखा। उसके बाद तो आप जानते हैं कि फ्रीडम एट मिडनाइट उनकी कितनी बहुत बेहतरीन पुस्तक है, और वो पुस्तक पढ़ने के बाद उनका अंदर जो जर्नलिज्म का कंटेंट है, आप देख सकते हैं कि कितना उनके पास इंफॉर्मेशंस था और कितने भीतर से बहुत गहन ढंग से उन्होंने उसमें वो बात लिखी है। उसमें जर्नलिज्म की भी बहुत बड़ी जो भूमिका उनकी रही है उसका उन्होंने उपयोग किया। जिस मुस्तकिल मिजाजी के साथ उन्होंने सहाफ़त में सच्ची हिंदुस्तानी कौम परस्ती की बातें की हैं, शायद उस ज़माने में जब मतलब ये कि अंग्रेज़ ने हमारे मुल्क के एक फ़िरक़े को अपना आलेकार बना के यहाँ तकसीम की साजिशें शुरू कर दी थी, उस वक्त मौलाना आज़ाद ही वाहिद थे। हिंदू मुसलमानों की बात नहीं हुई, हिंदुओं में भी और मुसलमानों में भी, दोनों में अंग्रेज़ों की साजिशों के आलेकार थे, जो ये चाहते थे कि किसी सूरत मुल्क तकसीम हो जाए। काश हमने मौलाना आज़ाद की बात मानी होती तो आज जो कुछ हो रहा है, जो हर तरफ हो रहा है, ये सब कुछ ना होता। मौलाना आज़ाद सेकुलरिज्म के अलमबरदार थे। जहां वो दो कौमी नज़रिए के खिलाफ थे, वहीं उन्होंने हिंदू और मुसलमानों को एक धारे में बांध कर रखने में नुमाया किरदार अदा किया। जब हम सेकुलरिज्म की बात करते हैं तो इतनी बड़ी शख्सियत पूरे हिंदुस्तान गिर पैमाने पर आज़ादी के दौरान जो लीडरशिप उभर करके आई थी, मौलाना आज़ाद से बड़ी शख्सियत हमें नज़र नहीं आती है। और इसीलिए उनके इंतकाल पर 1958 में जब उनका इंतकाल हुआ है तो तारीख़ हमें ये बताती है कि नेहरू जी किसी के इंतकाल पर जो है वो रोए नहीं थे। मौलाना आज़ाद थे जिनके इंतकाल पर जो है वो तकरीर करते हुए नेहरू जी ज़ारो कतार रो रहे थे, इसलिए कि उन्हें भी ये महसूस हुआ था कि सेकुलरिज्म का इतना बड़ा अलमबरदार जो है हमारे दरमियान से उठ गया है। मौलाना जो थे बहुत ही सेकुलर ख्यालात के थे, बहुत ही मॉडर्न ख्यालात के थे, बेहद सेक्युलर इंसान थे अपने शुरुआती दौर में कहें, और बाद में भी जब हम एजुकेशन मिनिस्टर बनने पर भी देखें तो बड़ा रेडिकल एक उनकी पर्सनैलिटी थी, बड़ा जो है, और बदलाव चाहने वाले हमेशा। और देखते हैं कि किस तरह से उनको जो पूरा वेस्टर्न एजुकेशन है किस तरह से उनको लुभाता था, उनको फैसिनेट करता था, और उसको उन्होंने लागू करने की कोशिश भी की। यहाँ पर जो है वो समझते थे कि मॉडर्नाइज करना एजुकेशन को वो एक सही तरक्की के रास्ते पे मुल्क तहरीक नहीं चलाई जाएगी तब तक हम
آزادی حاصل نہیں کر سکتے ہیں۔ اور جو سیکولرزم کی بات کرتے تھے وہ تو اس میں وہ زنا کے خلاف جا کے ہمیشہ کھڑے ہوتے تھے. وہ کبھی نہیں چاہتے تھے کہ انڈیا کا بٹوارا ہو. وہ ہمیشہ یہ چاہتے تھے کہ جو مسلم لیگ چاہتی ہے کہ انڈیا ڈیوائیڈ ہو جائے وہ کبھی نہ ہو. وہ ہمیشہ چاہتے تھے کہ ایک دھرم نرپیکش راشٹر بنے بھارت, اور سارے مسلمان بھی بھارت میں ہی رہیں. مولانا ہندو مسلم اتحاد کے زبردست قائل تھے, بلکہ ایک دفعہ ایک دلچسپ فقرہ انہوں نے کہا تھا. رام گڑھ وہ تھا کانفرنس کانگریس کی, اس کی صدارت کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ میں یہ سمجھتا, یہ بات ہے کوئی 1923 کی غالباً, انہوں نے یہ کہا کہ صاحب میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر آسمان سے 2 فرشتے اتریں اور یہ کہیں کہ تم مانگو کیا مانگتے ہو, اگر آزادی مانگتے ہو تو وہ ابھی وقت لگے گا, لیکن اگر تم چاہتے ہو کہ کچھ اور چاہتے ہو تو اتحاد چاہتے ہو تو وہ ممکن نہیں ہے. مولانا نے کہا کہ اگر آپ ہم کو اتحاد دیں گے, اگر آزادی دیں گے, ہندوستان کو آزاد کریں گے تو یہ نہیں کریں گے تو یہ نقصان ہمارا خاص ہندوستان کا ہوگا, لیکن اگر اتحاد نہیں ہوا, ہندو مسلم مل کر نہیں رہے تو یہ نقصان پوری انسانیت. مولانا اتنا سیکولر جو پرمپرا جو سوتنترتا آندولن میں انہوں نے قائم کی, اور یہی کارن تھا کہ جو ہندو مسلم ایکتا جو بھارت میں استھاپت جس روپ میں بھی بٹوارے کے بعد رہی, اس میں مولانا کا بہت بڑی بھومکا تھی. اس معنی میں میں سمجھتا ہوں کہ جو دیش کی ایکتا کے لیے جو بھومکا مولانا کی تھی, وہ سوتنترتا کسی بھی سوتنترتا آندولن سے وہ بھومکا بہت مہتوپورن ہوتی ہے. 22 فروری 1958 کا سورج افق ہند پر طلوع ہوا تو اس کی آنکھوں میں غم و اندوہ کے وہ آنسو تھے جن کو تاریخ نے اپنے دامن میں سمیٹ لیا. اسی نے ہم کو بخشا ہے گلے خوش رنگ تجھ ایسا, چمک اٹھا ہے جس کے دم سے سارا بوستاں اپنا, اسی نے ہی دیا ہے پے کرے علم و عمل تجھ سا, کہ جس کی ذات پر نازاں ہے کل ہندوستاں اپنا.